ظاہر شراب پینے دے مسجد میں بیٹھ کر، یا وہ جگہ بتا جہاں خدا نہیں۔ مسجد خدا کا گھر ہے، پینے کی جگہ نہیں۔ کافر کے دل میں جا، وہاں خدا نہیں۔ کافر کے دل سے آیا ہوں میں یہ دیکھ کر، خدا موجود ہے وہاں پر اسے پتا نہیں۔ خدا تو موجود ہے دنیا میں ہر جگہ، تو جنت میں جا، وہاں پینا منع نہیں۔ پیتا ہوں ساقی غم دنیا بھلانے کے لیے، جنت میں کون سا غم ہے، اس لیے وہاں پینے میں مزہ نہیں۔